کہ مر کے اپنی ادا پہ امر ہو جاؤ، مر کے اپنی ادا پہ امر ہو جاؤ، مر کے اپنی ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں، ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو اپنی مٹھی میں بولے تو باہر ہو جاؤ، ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤ۔ اور دیکھیں حقیقت کیا ہے اس شعر میں، سنیے گا حقیقت، ہماری حقیقت کیا ہے، توجہ رکھیں۔ ضرب دو خود کو جو ان سے تو لگو لا تعداد، وہ جو مجھ میں سے نکل جائے صفر ہو جاؤں، وہ جو مجھ میں سے نکل جائے صفر ہو جاؤں، ان کی دہلیز اور آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے، جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جتنا باقی ہوں، جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہوں۔